حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اچھے طریقے سے وضو کیا پھر جمعہ پڑھنے آیا اور نہایت توجہ اور خاموشی سے خطبہ سنا، تو اس کے گزشتہ اور اس جمعے کے دوران کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، بلکہ مزید 3 دن کے بھی۔ اور جس شخص نے دوران خطبہ کنکریوں کو چھوا تو وہ جمعے کے ثواب سے محروم ہو گیا۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے۔